السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أحسن أوبن أكاديمي میں آپ کا دوسرے سمسٹر میں ہم استقبال کرتے ہیں، اور جیسا کہ ہم نے مذاہب میں پچھلے سمسٹر میں یہودیت کے بارے میں پڑھا تھا، جڑائزم کے بارے میں پڑھا تھا، اور اس سمسٹر میں جو ہمیں مذاہب میں پڑھنا ہے وہ ہے نصرانیت، یعنی کرسچینٹی کے بارے میں پڑھنا ہے. تعارف، تاریخی پس منظر، عقائد و عبادات، مزائم اور اہم کام، جیسا کہ اس رسالے میں ہم نے پڑھا تھا. اور یہ تعریف ہے ڈاکٹر مبشر احسن وانی المدنی حافظہ اللہ ان کی، اور آج ہم باضابطہ اس کو شروع کریں گے اللہ تعالیٰ کے فضل سے. تو ہم اپنی رسالے کے صفحہ نمبر، یعنی پہلے درس میں پیج نمبر 9 پر آتے ہیں. فرماتے ہیں مؤلف، نصرانیت، نصرانیت یعنی کرسچینٹی. پہلا حصہ تعارف، لغوی تعریف. لغوی تعریف کیا ہے اس کی، یعنی لنگوسٹکلی کس کو بولتے ہیں. کہا جاتا ہے کہ نصرانیت مسیح علیہ السلام کے گاؤں نصرانہ کی طرف نسبت ہے. یہ پہلی رائے ہے کہ نصرانیت کو نصرانیت کیوں کہتے ہیں، کیونکہ اس کی نسبت مسیح علیہ السلام کے گاؤں کی طرف ہے جس کا نام تھا نصرانہ. دوسری رائے کیا ہے، نصرہ یعنی مدد کی طرف نسبت ہے، چونکہ ان لوگوں نے مسیح علیہ السلام کی مدد کی اور آپس میں ایک دوسرے کی بھی امداد کی، لہٰذا ان کے لیے لفظ نصارہ یعنی مددگار استعمال کیا جانے لگا. تیسری رائے ناصرہ، تیسری رائے ہے ناصرہ یعنی نظرت، کہ مسیح ایک باشندے کی طرف نسبت ہے، یعنی نظرت ناصرہ کے مسیح، ٹھیک ہے، جیزس آف نظرت جس کو بولتے ہیں. اور ناصرہ ملک شام یعنی حالیہ فلسطین میں ایک قصبہ ہے، جو کہ علاقہ گلیلی میں بیت المقدس سے 70 میل شمال میں اور بحر روم سے مشرق میں 20 میل کے فاصلے پر واقع ہے. موجودہ آبادی 8-9 ہزار کے درمیان ہے. عیسیٰ علیہ السلام کا آبائی وطن یہی قصبہ ہے، اسی مناسبت سے انہیں یسوع ناصری کہا جاتا ہے، یعنی نظرت کے یسوع، نظرت کے عیسیٰ علیہ السلام. تو اس میں کیا آتا ہے، ناصرہ جو ہے ملک یعنی فلسطین میں ایک قصبہ ہے، جو کہ علاقہ گلیلی میں بیت المقدس سے 70 میل شمال میں اور بحر روم سے مشرق میں 20 میل کے فاصلے پر واقع ہے، ٹھیک ہے. اچھا، تو یہ ہو گیا، یا تو یہ نصرانہ سے نکلا ہے، یا نصرہ سے، یا ناصرہ سے. اصطلاحی تعریف یعنی ڈیفینیشن جو ہے اصطلاح میں کس کن کو بولتے ہیں، وہ تو ہو گیا لغت کے اعتبار سے، عربی زبان کے اعتبار سے. یہ ان لوگوں کا دین ہے جو مسیح علیہ السلام کی پیروی کرنے کا دعویٰ کرتے ہیں. ان کی مذہبی کتاب انجیل ہے، اور قرآن مجید میں ان کے لیے نصارہ اور اہل کتاب کا لفظ استعمال کیا گیا ہے. وہ اپنے آپ کو مسیحی عیسائی کہتے ہیں، لیکن قرآن مجید میں ان کے لیے یہ لفظ استعمال نہیں ہوا ہے. اسی طرح احادیث میں بھی ان کے لیے یہ نام استعمال نہیں ہوا ہے، اور مسیح علیہ السلام نے بھی انجیل کے مطابق ان کا یہ نام نہیں رکھا ہے. تو کہتے ہیں اپنے آپ کو مسیحی یا عیسائی، لیکن نہ تو قرآن میں ہی ہے ان کا یہ نام، اور نہ ہی احادیث میں، اور نہ ہی ان کی اپنی کتاب کے مطابق عیسیٰ علیہ السلام نے ہی ان کا یہ نام رکھا ہے. اب جبکہ ان لوگوں نے دین مسیح میں تحریف کی ہے، یعنی اس کو بدل ڈالا ہے، لہٰذا آج یہ نام ان کے لیے بالکل ہی مناسب نہیں، لہذا مناسب ہے کہ آج ان کو عیسائی یا مسیحی کے بجائے نصارا یا اہل کتاب کہا جائے، ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، مطلب کیا ہے اس کا، مطلب یہ ہے کہ یعنی یہ اپنے آپ کو مسیحی یا عیسائی کہتے تھے. اگر ہم اب فرض کریں گے کہ چلو ٹھیک ہے، ان نے کہا اپنے آپ کو، لیکن اب تو وہ اس دین پر بھی نہیں چلتے نا، تو اسی لیے جب وہ اپنے دین پر بھی نہیں چلتے ہیں، اس میں بھی انہوں نے تحریف کی ہے، تو اب یہ اپنے آپ کو یہ بالکل مناسب نہیں ہے یہ نام کہنا، بلکہ ہم وہی نام کہیں گے ان کو جو قرآن میں ان کے لیے کہا گیا ہے، نصارا یا اہل کتاب، لیکن پہچان کے لیے استعمال کر سکتے ہیں ہم کرسچنز یا باقی. نصرانیت کی تعریف میں اور بھی کئی اقوال مذکور ہیں،
جن میں سے چند یہ ہیں. اس کی تعریف میں اور بھی اقوال ہے, جیسے نصرانیت وہ مذہب ہے جس کی بنیاد پہلی صدی میں مسیح ناصری نے رکھی اور جس کا محور ان کی زندگی, مقصد حیات اور پیغام ہے. ٹھیک ہے, نصرانیت وہ مذہب ہے جس کی بنیاد پہلی صدی میں مسیح ناصری نے رکھی. یعنی زیادہ جو ہم نے پہلے پڑھی نا وہی ڈیفینیشن زیادہ ٹھیک ہے. اب یہ بھی ہے کچھ ڈیفینیشن, کچھ تعریفات کہ پہلی صدی عیسوی میں مسیح ناصری نے اس کی یعنی بنیاد رکھی اور جس کا محور ان کی زندگی, یعنی مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی اور مقصد حیات اور پیغام ہے. دوسری ایک ڈیفینیشن, نصرانیت وہ اخلاقی تاریخی کائناتی موحدانہ اور کفارے پر مبنی کفارے پر ایمان رکھنے والا مذہب ہے. یعنی اصل میں کیا ہے, اخلاق پہ زور دیتے ہیں. تاریخی ایک مذہب ہے, کائناتی یعنی جس کا تعلق کائنات سے ہے, یعنی کوئی کائناتی یعنی جو کائنات کے بارے میں عقیدہ رکھتے ہیں, یونیورسل جس کو بولتے ہیں. ہمارا کائناتی مطلب یونیورسل ہے, یعنی سارے, یہ کوئی خاص ایک ٹرائب کے ساتھ نہیں ہے. موحدانہ یعنی اصل میں کیا ہے ان کی, پھر انہیں ٹرینٹی آ گئی نا ان میں تسلیس, وہ ہم آگے دیکھیں گے, لیکن اصل میں یہ تھا موحدانہ کیونکہ ان کے پیغمبر تھے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام. اور کفارے پر ایمان, یہ بولتے ہیں نا کفارہ, یعنی جو جیزس عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہیں انہوں نے ہمارے لیے وہ کفارہ بن گئے, ان کے مطابق ان کو سولی پر چڑھایا گیا تو وہ کفارہ بن گئے. ٹھیک ہے, جس میں خدا اور انسان کے تعلق کو خداوند یسوع مسیح کی شخصیت اور کردار کے ذریعے پختہ کر دیا گیا ہے. یعنی ان میں جو انسان اور خدا کا تعلق ہے اس کو یسوع مسیح, یعنی یہ ان کے مؤلف نے جو ہے ہمارے نا مبشر صاحب ان نے لکھا ہے, ان کی ایسی ڈیفینیشن ہے, ایسی تعریف ہے جو ان کے ساتھ تعلق رکھتی ہے. یعنی جیسے وہ اپنی زبان سے کہتے ہیں کہ ہاں وہ کہتے ہیں ان کو خداوند, ٹھیک ہے, اسی طریقے سے انہی کے الفاظ میں بیان کیا ہے. اور کردار کے ذریعے پختہ کیے جاتے ہیں, اللہ اور انسان اور خدا کا رشتہ جو ہے اس کو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی شخصیت اور کردار کے ذریعے پختہ کر دیا گیا ہے. تیسرا, یہ وہ پیغام ہے جسے اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے لائے ہوئے پیغام اور تورات میں بیان کی گئی ہوئی شریعت کو پورا کرنے کے لیے بنو اسرائیل کی ہدایت کے لیے نازل فرمایا. اس میں توحید, فضیلت اور تسامح, یعنی توحید ہے اس میں, ابتدائے اس میں توحید تھا, فضیلت ٹھیک ہے, اور تسامح, یعنی تسامح پر مبنی تعلیم آتی ہے, یعنی معاف کرنے پر مبنی. لیکن اسے سخت مخالفت کا سامنا کرنا پڑا جس کی بنا پر بہت جلد اس کے اصول تبدیل ہو گئے اور اس میں ہر قسم کی تبدیلی و تحریف ممکن ہوئی, اور مختلف فلسفات اور بت پرستی کے عقائد کے ساتھ خلط مت ہونے کی وجہ سے یہ اپنی اصل صورت سے کوسو دور ہوئی. ٹھیک ہے, پھر یہ بالکل اس میں باطل عقائد, یعنی لاجکس, یعنی فلاسفی یا باقی جو ہے یا جو ان سے پہلے پیگنز تھے ان میں سے, ان میں بھی پھر منتقل ہو گئی. نصرانیت کے اہم تاریخی مراحل, نصرانیت کئی تاریخی مراحل اور ادوار سے گزری ہے جس کے دوران یہ منزل من اللہ شریعت سے منتقل ہو کر تبدیل و تحریف شدہ دین اور بت پرستی کے بعض مظاہر میں تبدیل ہو گئی. یعنی نصرانیت کے بہت سارے مراحل آ گئے اس میں. تو یہ تو پہلے منزل من اللہ تھی, اللہ تعالیٰ سے نازل شدہ شریعت تھی, لیکن پھر یہ دھیرے دھیرے منتقل ہو کر تبدیل ہو گئی اور تحریف شدہ بن گئی. یعنی اس میں چینج کی اور بت پرستی, اس میں بہت سارے بت پرستی کے مظاہر, اس میں نشانیاں داخل ہو گئی. اس کی بنیادیں کاہنوں, جادوگروں, سیاسی رہنماؤں اور بڑے بڑے نفس پرستوں نے قائم رکھی اور اسے اپنے من کے مطابق تیار کرنے میں اہم رول ادا کیا, یہاں تک کہ یہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات سے تقریباً اتنی ہی دور ہے جتنے کہ وہ ہندو مت کی تعلیمات سے دور ہے. یعنی جیسے ہندوازم جو ہے یہ ان کے مذہب سے ڈفرینٹ ہے نا, اس کو فالو نہیں کرتے نا, ویسے ہی اب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کو بھی بالکل فالو نہیں کرتے. ذیل میں ہم ان مراحل میں سے چند مراحل اختصاراً ذکر کرتے ہیں. پہلا مرحلہ عہد عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام, یہ نصرانی کی تاریخ کا وہ مرحلہ ہے جس میں یہ اللہ کی طرف سے نازل کردہ شریعت تھی جسے اللہ تعالیٰ نے بنو اسرائیل کی ہدایت کے لیے عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام پر نازل فرمایا. چونکہ وہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت سے کوسوں دور ہو چکے تھے اور اس کی نافرمانی کے بھی مرتکب ہو چکے تھے, تو اس لیے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ان کے پاس بھیجے گئے اور ان پر جو پھر کتاب نازل ہوئی. چونکہ جب لوگ کئی فرقوں میں بڑھ گئے, مادیت کے شکار ہو گئے, ایمان و عقیدہ کے بارے میں بے شمار خرافات کو اپنانے لگے, تو اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں میں سے عیسیٰ نام کے ایک بندے پر اپنی طرف سے وحی نازل فرمائی. اس نے لوگوں کو رب العالمین وحدہ لا شریک کی عبادت کرنے, دنیا میں زہد و قناعت کی
زندگی گزارنے آخرت کے دن پر ایمان لانے کی دعوت دی اور خیر کی رہنمائی فرمائی. لہذا عیسیٰ علیہ السلام موحد تھے, دین اسلام اور ملت ابراہیم پر عمل پیرا تھے, وہ ہرگز مشرک نہ تھے. اس دور کا مبلغ عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام اس دور کے مبلغ تھے. ان کی پاک دامن والدہ کا نام قرآنی آیات کے مطابق مریم علیہ السلام تھا, جس کے نام سے قرآن کے 16ویں پارے میں ایک مکمل سورہ شریفہ نازل کی گئی. جس کے نام سے قرآن مجید کی 16ویں پارے میں ایک مکمل سورہ شریفہ نازل کی گئی. سورۃ المریم ہے نا, ان کی عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ کے نام پر ان کا نام اس کا نام رکھا گیا ہے. مریم علیہ السلام عمران نامی شخص جو کہ بنی اسرائیل کے اشراف میں سے شرف والے اشخاص میں سے تھا کی دختر نیک تھی, یعنی ان کی ہی بیٹی تھی. کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اذ قالت امرأت عمران, جب عمران کی بیوی نے کہا, پھر جب اس نے نظر مانی. مریم کو اپنی ماں نے حمل کے وقت ہی مسجد کی خدمت کے لیے وقف کیا. زکریہ علیہ السلام نے مریم کی کفالت کی جو کہ بنو اسرائیل کے نبیوں میں سے ایک تھے اور اس کی ماسی کے شوہر تھے. مریم بہت ہی عبادت گزار تھی, اس نے اللہ کی کامل قدرت سے بغیر شوہر کے عیسیٰ علیہ السلام کو فلسطین میں بیت اللحم پر میں جنم دیا, بیت لحم جس کو ہم بولتے ہیں, وہاں پر جنم دیا. عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کی ولادت بہت ہی عجیب طریقے پر وجود میں آئی, جس میں بنو اسرائیل کے لیے عظیم عبرت اور نصیحت آموز درس تھا, چونکہ وہ اشیاء کے وجود کو اسباب اور اسباب کے وجود کو مسببات کے ساتھ اسباب کے وجود کو مسببات کے ساتھ جوڑنے کے عادی ہو چکے تھے اور مادیت میں غرق ہو چکے تھے. لیکن جب عیسیٰ علیہ السلام بغیر باپ کے پیدا ہوئے تو ان لوگوں کا اسباب کو مسببات کے ساتھ جوڑنا محض بیکار ثابت ہوا اور اللہ جل شانہ کی کمال قدرت کا بول بالا ہوا. ٹھیک ہے, جب یعنی عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے ہی ہو گئی نا, وہ اسباب سلسلہ ہی اس کو رد کیا اللہ تعالیٰ نے. جب لوگوں نے اس کی ماں پر بدکاری کی تہمت لگائی تو اللہ نے اس کی ماں کو گود میں ہی زبان عطا کی اور وہ گویا ہوئی, یعنی اس نے بات کی. چونکہ قرآن مجید میں سورہ مریم میں ہے وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمْ, اور اب اس کتاب میں قرآن میں مریم کا ذکر کرو. اِذِ انْتَبَذَتْ مِنْ أَهْلِهَا مَكَانًا شَرْقِيًّا, جب وہ اپنے لوگوں سے الگ ہو کر ایک مشرق کی طرف چلی گئی. فَاتَّخَذَتْ مِنْ دُونِهِمْ حِجَابًا فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا, اور ہم نے ان کی طرف سے پردہ کر لیا. اس وقت ہم نے ان کی طرف اپنا فرشتہ بھی بھیجا تو ان کے سامنے ٹھیک آدمی کی شکل میں بن گیا. تو انہوں نے ان کی طرف سے پردہ کر لیا, یعنی جو مریم علیہ السلام نے انہوں نے پردہ رکھا تاکہ لوگ ان کو نہ دیکھ سکے. قالت انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا, مریم بولی کہ اگر تم پرہیزگار ہو تو میں تم سے اللہ کی پناہ مانگتی ہوں. قال انما انا رسول ربک لاحب لک غلاما زکیا, جبریل علیہ السلام فرشتے نے کہا کہ میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے پیغام لے کر آیا ہوں اور تاکہ میں تمہیں ایک یعنی ذہین بچے کی خوشخبری دے دوں, یعنی ذہین بچہ عطا کروں. قالت انا یکون لی غلام ولم یمسسنی بشر, اس نے کہا کہ مجھے کیسے کوئی بچہ پیدا ہو سکتا ہے حالانکہ مجھے کسی انسان نے چھوا نہیں ہے, یعنی بشری تقاضے پورے نہیں کیے میرے ساتھ. ولم اکو بغیا, اور نہ ہی میں بدکار عورت ہوں. قال کذلک قال ربک ہوا علی حین, فرشتے نے کہا ایسے ہی اللہ تعالیٰ تمہارے رب نے فرمایا یہ مجھ پر آسان ہے. ولنجعلہ آیۃ للناس, اور تاکہ ہم اس کو لوگوں کے لیے نشانی بنائیں. ورحمتا منا وکان امرا مقضیا, اور ہماری طرف سے رحمت اور یہ ایسا فیصلہ ہے جو ہو چکا ہے. فحملته فانتبذت به مکانا قصیا, تو اس نے اس کو اٹھا لیا, یعنی حاملہ ہو گئی, اور پھر وہ لے کر دور ایک جگہ چلی گئی. فاجا اہل مخاض الى جذع النخلہ, اور اس کو بولتے ہیں درد ذہن جس کو بولتے ہیں, تو اس درد کی وجہ سے اس درد نے اس کو ایک کھجور کے درخت کے پاس لے لیا. قالت یا لیتنی مت قبل هذا او كنت نسیا منسیا, اس نے کہا اے کاش میں اس دن سے پہلے ہی مر جاتی اور میں یعنی بولی بسری ہو جاتی.
فناداها من تحتها اور اس وقت اس کے نیچے سے کی جانب سے فرشتے نے آواز دی اللہ تحزنی قد جعل ربك تحتك ثريا کی غم مت کرو بے شک تمہارے رب نے تمہارے نیچے سے ایک چشمہ جاری کیا ہے یعنی جو زمین پر نیچے سے چشمہ جاری کیا ہے وحزی الیک بجد النخل تساقط علیک رطبا جنیا اور کھجور کے تنے کو پکڑو اور اس کو اپنی طرف یعنی اس کو اپنی طرف ہلاؤ اور وہ تازہ تازہ کھجوریں جڑ پڑیں گے فکلی واشربی وقری عینا اور کھاؤ اور پیو اور آنکھیں ٹھنڈی کرو فاما ترین من البشر احدا اور اگر تم انسانوں میں سے کسی کو دیکھ لو فقولی انی نظرت الرحمن صوما فلن اکلم یوم انسیا تو ان سے کہو کہ میں نے رحمان کے لیے روزے کی نظر رکھی ہے اور میں اس لیے میں آج کسی بھی انسان کے ساتھ بات نہیں کروں گی وہ باتوں کا بھی روزہ رکھتے تھے نا خاموش بیٹھنے کا لیکن یہ اس امت میں جائز نہیں ہے اچھا فاتت به قومها قالوا یا مریم تو وہ اپنی قوم کے پاس اس کو لے کر آ گئی تو انہوں نے کہا اے مریم لقد جئت شیئا فریا تم نے تو بہت ہی برا کام لے کر تم آ گئی یا اخت ہارون اے ہارون کی بہن یعنی اس کو کیوں کہا ہارون کی بہن کیونکہ جو بنو اسرائیل تھے وہ اپنے آبا و اجداد کے ساتھ ان کی نسبت کرتے تھے جو نیکوکار ہوتے تھے تو اس نے کہا کہ تو جیسے ہارون علیہ السلام پاک تھے ویسے ہی تم بھی ہو ما کان ابوک امرا سوء وما کان امک بغیا یعنی سچ یہ ہے کہ نہ ہی تمہارے ابو برے شخص تھے اور نہ ہی تمہاری جو ہے ماں ہے وہ بدکار تھی فاشارت الیہ تو اس نے اس بچے کی طرف اشارہ کیا قالوا کیف نکلم من کان فی المہد صبیا انہوں نے کہا کہ ہم کیسے اس کے ساتھ بات کریں جو یعنی مہد جو ہے ماں کا جو گود ہے وہ اس میں بچہ بیٹھا ہوا ہے تو ہم اس کے ساتھ کیسے بات کریں قال انی عبداللہ آتانی الکتاب تو اس نے موسیٰ علیہ السلام نے عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں بے شک میں اللہ تعالیٰ کا بندہ ہوں اس نے مجھے کتاب عطا کی یعنی کرنے والا ہے وجعلنی نبیا اور مجھ کو پیغمبر بنایا وجعلنی مبارکا اینما کنت اور مجھے بابرکت بنایا جہاں کہیں بھی میں ہو وہاں واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا اور مجھے وصیت کی نماز کی اور زکوٰۃ کی اور اس کے بعد تم یعنی مجھے وجعلنی مبارکا اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا اور مجھے بابرکت بنایا جہاں کہیں بھی میں ہوں اور مجھے وصیت کی نماز کی اور زکوٰۃ کی ما دمت حیا جب تک میں زندہ ہوں وبارًا بوالدتی ولم یجعلنی جبارًا شقیہ اور میں اپنے والدین والدہ کے ساتھ نیک سلوک کرنے والا ہوں اور اللہ تعالیٰ نے مجھے جبار جبر کرنے والا اور بدبخت نہیں بنایا والسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا والسلامتی ہو مجھ پر اور سلامتی ہو مجھ پر جب میں پیدا ہوا اور جب میں مر جاؤں گا پھر اور جب میں دوبارہ زندہ ہو جاؤں گا ذلك عیسی بن مریم قول الحق الذی فیہ تمترون یہی ہے عیسی بن مریم اور یہی ہے ان کے بارے میں اقوال ان کے بارے میں قول جس کے بارے میں تمہیں شک تھا ٹھیک ہے تو یہ ہے ان کے بارے میں اس کے بعد عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے بنو اسرائیل کی طرف رسول بنا کر بھیجا اور اسے کئی معجزات سے نوازا تھا جو اس کی نبوت پر دلالت کرتے تھے جن میں سے چند یہ ہیں تو وہ ہم آگے دیکھیں گے یہاں تک پہلے ہم نے پڑھا کہ کیسے پیدا ہو گئے اور پھر آگے جا کے کیا کیا اور ان کی ماں کو کون سی آزمائشوں کا سامنا کرنا پڑا وہ ہم آگے آنے والے درس میں دیکھیں گے اگلے درس میں آپ سے پھر ملاقات کریں گے اقول ھذا واستغفر اللہ لی ولکم